الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم قل هو الله كذلك الله ربي وربنا صل على محمد خاندان ابو طالب پہ صلوات کی تلاوت فرما اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی سید الانبیاء سیدنا و مولانا و ملجانا و مابانا ابی القاسم محمد المصطفیٰ و علی آلہ و اولادہ علی الصدق والصفا والوفا الذين اذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا صلى الله محمد ولعن الله على اعدائهم وغاصبي حقوقهم ومنكر فضائلهم ومصائبهم ومنكر عظمتهم ورفعتهم ونبوتهم وغيبتهم وحرمتهم وشجاعتهم وولايتهم اجمعين اما بعد قال اللہ تبارک و تعالی فی القرآن المجید والبرحان الرشید وقوله الحق بسم اللہ الرحمن الرحیم وعلم آدم الاسماء کلها ثم عرضهم علی الملائکہ صلوات سبحان اللہ ایک صلوات اور اونچی آواز سے تلاوت فرمائے جائے اجازت ہے جی گفتگو شروع کی جائے قرآن مجید برہان رشید کی سورہ بقرہ کی وہ آیہ مقدسہ تلاوت کرنے کا شرف حاصل کیا ہے جس میں اللہ اس علم کا تذکرہ کر رہا ہے جس علم کی وجہ سے آدم کو خلافت عطا ہوئی سیدہ ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کر حضرت آدم علی نبینا علیہ السلام پہلے خلیفۃ الارض ہیں ظاہری طور پہ پہلے نبی ہیں اور نبیوں میں واحد نبی ہیں کہ جو معبود نہیں پر مسجود ہیں بھئی خدا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کر معبود نہیں پر مسجود ہیں معبود اور ہوتا ہے مسجود اور ہوتا ہے معبود اسے کہتے ہیں جس کی عبادت کی جائے مسجود اسے کہتے ہیں جسے سجدہ کیا جائے چند بندوں تک میرے لفظ نہیں پہنچے حضرت آدم کو سجدہ ملائکہ نے کیا پریشان تو نہیں ہو گئے آپ لوگ لفظ بڑا قیمتی ہے کسی بھی مسلک کے علماء سے پوچھئے شیعہ سنی وہابی دیوبندی ان کا حقیقت سے نہیں علماء کسی بھی مسلک کا ہو جو حقیقت جانتا ہو بھائی عظیم الیاس وہ اس بات کی گواہی دے گا اس سے پوچھئے کہ حضرت آدم کو ملائکہ نے سجدہ کیوں کیا پیشبیر ہر مسلک کے عالم دین نے لکھا کہ حضرت آدم کو سجدہ کرنے کی وجہ تھی ملنے والی خلافت بھائی سلامت رہے قبلہ عزت ماب شخصیات تشریف فرمائیں حضرت آدم کو سجدہ کرنے کی وجہ تھی خلافت اچھا جی اگر آدم کو سجدہ خلافت کی وجہ سے ہوا تو خلافت کیوں ملی یہ حقیقت بھی ہر عالم دین جانتا ہے بیٹا اقبال بن کے نہیں سننا ملنگ بن کے سننا ہے ایسے علامہ اقبال بیٹھتے تھے جیسے آپ بیٹھے ہیں صلوات پڑھیں اونچی آواز سے کمر تو توجہ ہے سامعین کی جو آدم کو سجدہ ہوا تھا خلافت کی وجہ سے خلافت ملی تھی علم کی وجہ سے پھر سنیے میں پھر کہتا ہوں حضرت آدم کو سجدہ ہوا تھا قبلہ خلافت کی وجہ سے خلافت ملی تھی علم کی وجہ سے وہ علم کون سا تھا جو آدم کو ملا اور ملائکہ نے سجدہ کیا
भाई खुदा इन हाथों को किसी का मोहताज ना कर। सूरह बकरा है, कुरान कह रहे हैं बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वअल्लमा आदमल अस्मा अकुल्लाहा। क्या बात है, क्या बात। अल्लाह ने आदम को अस्मा का इल्म अता किया। आप परेशान तो नहीं हो गए? अच्छा, ये मेरे ख्याल से आपको इस मुकदमे का नहीं पता, शियों के बच्चे बच्चे को पता है, जिन्हें नहीं पता उन्हें मैं बता देता हूं। आदम के खलीफा बनने की मुखालिफत मलाइका ने बहुत की, इर्च मेरा कोई हाथ नहीं जी, जड़ चुप हो। देखे मलाइका ने केस दायर कर दिया अल्लाह की बारगाह में, अल्लाह इसे खलीफा ना बना। भाई मुखालफत की हद हो गई कि जबानी मुखालफत नहीं, मुकदमा दायर कर दिया कि अल्लाह इसे खलीफा, और दलील के तौर पे कहा कि ये दुनिया में जाके फसाद करेगा। अच्छा, मैं वहां पे होता ना बाबर साहब के बला, तो मैं मलाइका से पूछता, अभी ये खलीफा बना नहीं, तुमने पहले ही मेरे बाप पे एतराज कर दिया, क्यों भाई जो बंदे चुप करके बैठे हो, अभी खलीफा बना नहीं तो तुमने पहले एतराज कर दिया, अजब नहीं आगे से मलाइका मुझे कहते तू चुप कर, फसाद इसने नहीं करना, इसकी नस्ल को बता रहे हैं कि फसादी कभी खलीफा नहीं होता। भाई बोले जिसका अकीदा उसे बोलने की इजाजत देता हूं। फसादी कभी खलीफा नहीं होता। फरिश्तों ने मुकदमा दायर कर दिया, अल्लाह इसे खलीफा ना बना, बिस्मिल्लाह खलीफा ना बना, ये फसाद बर्बाद करेगा। अल्लाह ने कहा जो मैं जानता हूं वो तुम नहीं जानते, ठीक है। फिर अल्लाह ने खिलाफत के लिए एक पेपर तैयार किया, परेशान नहीं होना जी, फरिश्ते सिर्फ आदम के खलीफा बनने के भाई मुखालफ नहीं थे, बल्कि वो ये दावा भी करते थे कि हमें बना, इसे ना बना। अगर हकीकत की ऐनक लगा के देखा जाए बेटा, तो फरिश्ते नूर से हैं, आदम तुराब से, सिर ते हला होना जी, फरिश्ते नूर से हैं, आदम तुराब से, फरिश्ते नूर से हैं, आदम खाक से। सन में, एज में, उम्र में देखा जाए तो फरिश्ते आदम से बड़े हैं। हर बात हर बंदे के लिए नहीं होती, क्योंकि हर बंदा हर बात के लिए नहीं होता। उम्र में फरिश्ते आदम से बड़े हैं, लेकिन अल्लाह की नाहगाह में मियारे खिलाफत उम्र नहीं, इलम है। भाई जिसको समझ आए वो बंदा बोलने की कोशिश कर। अल्लाह की निगाह में बूढ़ा होना मियारे खिलाफत नहीं, साहिब इल्म होना मियारे खिलाफत। सलवात पढ़े आले मोहम्मद की जात पे बावाज है, मियारे खिलाफत है इल्म। क्या है जी? खुदारा अपने आप को इल्म के साथ वाबस्ता करें, ये मेरे हाथ बंधे हैं जी। मियारे खिलाफत क्या है? इल्म। तवज्जो है जी आपकी? खिलाफत का पहला पर्चा उठ हो गया। ये जो बच्चे इम्तिहान देते हैं, ये लफ्ज इनके लिए, खास करके जो उस्ताद साहब बैठे हैं, ये लफ्ज इनके लिए। खिलाफत के पर्चे में 100 बटा 100 नंबर लिए हजरत आदम ने। क्या बात? 100 बड़ा किबला नंबर लिए हजरत आदम ने। पर्चा था खिलाफत का, हाल किया हजरत आदम ने जी। पढ़ूं अगर आप इजाजत दें तो? पूरी तवज्जो है पिछले सामाईन की भी, बस दुआ फरमाइएगा मैं ये लफ्ज अपने सामाईन तक भाई अजीम अलियास पहुंचा सकूं। आदम अला नबीन अलैहिस्सलाम को खिलाफत अल्लाह ने अता की, अता हुई इल्म की वजह से। इल्म था इल्म अल अस्मा। मैं शिया हूं,
مجلس شیعوں نے کروائی ہے، شکریہ ہم نے اہل سنت بھائیوں کا ادا کرنا ہے. وعدہ تو وعدہ کو تو بلاؤ گے ہی نہیں، تو کوئی گل نہیں نہ بلاؤ، لیکن سنی بھائیوں کا میں نے شکریہ ضرور ادا کرنا ہے، کیونکہ چند خارجیوں نے، چند نجدیوں نے کتابوں میں لکھ دیا کہ چند چیزوں کے ناموں کا علم آدم کو ہو گیا تھا. بھلا ہو اہل سنت کے اماموں کا جنہوں نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ وہ چیزوں کے نام نہیں تھے، ہستیوں کے نام تھے. زبان بولنے کے لیے ہوتی ہے جو بندے چپ کر کے بیٹھے. چیزوں کے نام میں اور ہستیوں کے نام میں فرق ہے. نجدیوں نے لکھا کہ چیزوں کے نام تھے، اہل سنت کے امام جلال الدین سیوطی اہل سنت کے بہت بڑے امام ہیں، انہوں نے تو حد کر دی، انہوں نے وہ نام بھی لکھے اور انہوں نے یہ بھی لکھا کہ یہ ہستیاں وہ تھیں جو کبھی کسا کے سائبان میں نظر آئیں، کبھی مباہلے کے میدان میں نظر آئیں. زبان بولنے کے لیے ہوتی ہے جو بندے چپ کر کے بیٹھے. مل کے ہاتھ اٹھا کے حیدری بھائی، اس معاملے میں مجھے اہل سنت بھائیوں کا شکریہ ادا کرنا کہ ان کے علماء نے کتابوں میں لکھ دیا کہ وہ پینتن پاک کے نام تھے. آدم نے بتا دیا یہ محمد ہے، یہ علی ہے، یہ سیدہ ہے، یہ حسن ہے، یہ حف سلوات بڑے اونچی آواز. سلوات اونچی آواز میں تلاوت فرماؤں. پھر بھی اونچی آواز سے ایک سلوات تلاوت اور چھوٹا کرو. اب ٹھیک ہے، اب کہیں نہیں جاتا. سلوات یہاں ایسے ہی پڑھی جاتی جیسے آپ پڑھ رہے ہیں. مجھے لگتا ہے آپ اس سے اونچی آواز میں سلوات پڑھ سکتے. اہل سنت کے اماموں نے اپنی کتابوں میں لکھا کہ وہ نام تھے پنج تن کے، جن ہستیوں کے نام حضرت آدم نے بتائے اور اللہ نے خلافت عطا کی. اچھا یہ صرف شیعوں کا عقیدہ نہیں، الحمدللہ یہ سنی بھائیوں کا بھی عقیدہ ہے. مولوی سے نہ پوچھنا، کسی عالم سے پوچھنا. مولوی میں اور عالم میں فرق ہوتا ہے. کسی صاحب علم سے جا کے پوچھے گا، خواہ اہل سنت کیوں نہ ہو اس سے پوچھئے گا. اہل سنت کا بھی یہ عقیدہ ہے، نہ یہ ہستیاں عام ہیں. تو نہ بولے ابھی میرے نال، نہ یہ ہستیاں عام، نہ ان کے نام عام، نہ ان کے ناموں کا علم عام. بھائی عظیم الیاس، چند بندے مجھے دکھی کر رہے ہیں کہ سمجھ کر نہیں بولے، اب دیکھتا ہوں چپ کیسے رہتے. اگر ان کے ناموں کا علم عام ہوتا تو فرشتے نہ بتا دیتے یہ کون ہے. بولے جس کا عقیدہ اسے بولنے کی اجازت دیتا. فرشتوں کا نام بتانا اس بات کی دلیل ہے کہ پنج تن کے نام بھی عام نہیں. پنج تن کے نام بھی عام، یہ تو شیعوں کے بچے بچے کو پتا ہے اور اہل سنت کا ہر عالم دین جانتا ہے کہ پنج تن کے نام وہ ہیں جو نام پنج تن کے گھر والوں نے نہیں رکھے. سید آپ کو سلامت قیامت رکھے. پانچ تن کے نام پانچ تن کے بابر بھائی گھر والوں نے نہیں رکھے، اللہ نے رکھے. تم تو یہ باں کی گود سے سنتے آئے ہو، جتنے شیعہ بیٹھے ہو، جتنے اہل سنت بیٹھے ہو، تم بھی یہ سنتے آئے ہو کہ پانچ تن کے نام پانچ تن کے گھر والوں نے نہیں رکھے، اللہ نے رکھے.
بات عظیم الیاس بھائی میں اس سے اگلی کرنے لگا ہوں, جسے سن کے مومن ٹھہرے گا منافق جلے گا. پانچ تن کے نام ہی صرف اللہ نے نہیں رکھے بلکہ اپنے نام پارن کے نام رکھے. بھائی خدا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرے. اپنے نام پر کیسے؟ خود محمود تھا, ایک ہستی کو محمد بنایا. خود آلہ تھا, ایک ہستی کو علی بنایا. خود فاطر السماوات تھا, ایک ہستی کو فاطمہ بنایا. خود محسن تھا, ایک ہستی کو حسن بنایا. خود قدیم الاحسان تھا, ایک ہستی کو حسین. اللہ نے صرف نام نہیں رکھے بلکہ اپنے نام پر. پڑھوں یا چھوڑ دوں؟ اپنے نام پر. عظیم الیاس بھائی قصیدہ پڑھے, کوئی ذاکر قصیدہ پڑھے, چند بندوں کو بڑا مسئلہ بنتا ہے. دیکھو جی, یہ ذاکر جو ہوتے ہیں یہ آل محمد کو اللہ سے ملا دیتے ہیں. پریشان ہو گئے ہو نا؟ اللہ سے ملانا, ہم ملاتے ہیں, ہم اللہ سے ملاتے ہیں. میں ممبر پہ کہہ رہا ہوں, سر عام کہہ رہا ہوں, ہم پینتن پاک کو اللہ سے ملاتے ہیں. جو بندہ اعتراض کرتا ہے اسے پتہ ہی نہیں. انہیں اللہ سے ملانا جرم نہیں, انہیں اللہ بنانا جرم ہے. چند بندے پیچھے رہ گئے ہیں جڑے جان کے نہیں بولے. انہیں اللہ سے ملانا جرم نہیں, اللہ ملانا اور ہے بنانا. سیر ہلاؤ جڑے بندے چپ ہو. بات عقیدے کے مطابق ہو تو کم از کم سر تو ہلنا چاہیے نا. اللہ سے ملاتے ہیں بھائی, اللہ سے ملانا ہماری مجبوری ہے. جی تاڈا بولنا میری مجبوری ہے. مجبوری بتاؤں؟ ہاتھ کھول دے یار, مہربانی کر. سیدھا ہو کے بہ, چنگے نہیں لگتے نا. سیدھا بھائی عظیم الیاس آپ کے لیے تحفہ ہے. زندگی میں کہیں اپنی ذاکری میں, اپنی شاعری میں سے جگہ دیجیے گا اور ممبر پہ بیان کیجیے گا. اللہ سے ملانا کیوں ہماری مجبوری ہے؟ چھٹے تاجدار سے ایک بندے نے آ کے سوال کیا, رسول کے بیٹے جدھر جائیں کالا کالا رسول اللہ کی صدا آتی ہے. رسول نے یہ فرمایا, رسول نے یہ فرمایا. ہر کوئی تو آپ کی جد کی حدیث سنا رہا ہے, پتا کیسے چلے اصلی ہے کہ نکلی؟ مولا نے فرمایا قرآن سے ملاؤ. بھائی کیا ہو گیا اسے؟ قرآن سے بولو نا, اونچی بولو. اگر حدیث آیت کے مطابق ہو تو لے لو, اگر آیت کے برخلاف ہو تو دیوار پہ دے مارو, پھر وہ حدیث ہماری نہیں. حدیث جھوٹی ہے کہ سچی؟ صلوات پڑھیں اونچی آواز. پہلے ٹھیک چل رہا تھا بھائی, صلوات اور اونچی آواز میں تلاوت فرما لوں, ٹھیک ہو گیا؟ آپ ایکو تھوڑی سی کم کر دیں, تھوڑی سی ایکو کم کر. صلوات اونچی آواز میں تلاوت فرمائے دیں. مجلس کی روحانیت کے لیے سے اونچی آواز میں ایک صلوات پڑھیں ذرا. ہر بندہ ہر بات کے لیے نہیں ہوتا, کیونکہ ہر بات ہر بندے کے لیے نہیں ہوتی. چنے ہوئے 12-14 بندے ہیں جن کو میں نے یہ سبق سنانا ہے. معصوم نے فرمایا حدیث کو قرآن کی آیت سے ملاؤ, قرآن کی آیت کے مطابق ہو تو اصلی, قرآن کی آیت کے مخالف ہو تو نقلی. اب نقلی حدیث پیدا کرنی ہو تو قرآن سے ملانا پڑے گی. جو بندے چپ کر کے بیٹھے ہو, داد میں شک نہ دینا, پر دل سے جو آواز نکلے وہ مجھ تک پہنچانا. تمہیں تمہارے مولا کی قسم,
جنہوں نے نقلی حدیثیں بنائی، کیا انہوں نے نقلی اہل بیت نہیں بنائے؟ جو تیرے دل سے آواز ہے وہ مجھ تک پہنچا، مجھ تک پہنچا، تو کیا کہنا چاہتا ہے؟ جنہوں نے نقلی حدیثیں بنائی انہوں نے نقلی اہل بیت نہیں بنائے. نقلی حدیثیں پتا چلیں گی قرآن سے ملائیں گے تو، نقلی اہل بیت کا پتا چلے گا اللہ سے ملائیں گے تو. بھائی خدا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج کا کر. بھائی تمہیں لاکھ بار کوئی کہتا رہے وہ بھی اہل بیت، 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 تم جس کو مرضی اہل بیت بولو ہم اللہ سے ملائیں گے. ہاتھ ید اللہ ہے کہ نہیں؟ زبان لسان اللہ ہے کہ نہیں؟ چہرہ وجہ اللہ ہے کہ نہیں؟ محبت رحمت اللہ ہے کہ نہیں؟ بغض لعنت اللہ ہے کہ؟ نہیں بندے سمجھے نہیں، میں سمجھا دیتا ہوں، کیونکہ اصلی اہل بیت کی محبت اللہ کی محبت ہے. سیر ہلاو سیر، اصلی اہل بیت کا بغض اللہ کا بغض ہے. میں جملہ پڑھنے سے پہلے بندوں کے چہرے پڑھ رہا ہوں، پتا نہیں کہاں. اچھا جیسے بندے کو اس بات کے اعتراض ہے کہ یہ اللہ سے ملاتے ہیں، بھائی ہم سے نہ لڑ، اللہ سے لڑ. اس نے اپنے نام سے ان کا نام کیوں ملایا؟ خدا ان ہاتھوں کو کسی کا محتاج نہ کرے. انہیں اللہ سے ملانا جرم نہیں، اللہ سیر تے ہلا چھڈو. اچھا اچھا، یہ نام اللہ نے پینتن پاک کے صرف نام نہیں رکھے بلکہ اپنے نام پر، یعنی اپنے نام سے ان کا نام ملایا. محمود محمد، آلہ علی، فاطر السماوات فاطمہ، محسن حسن، قدیم الاحسان. کیوں بھائی جو بندے چپ کر کے بیٹھے ہو؟ اچھا یہ نام رکھنے کا جو قانون ہے یہ بھی آپ سن لیں، اگر آپ اجازت دیں تو میں سنا دوں. اس گل تے بندے نہیں بولتے، تو تسی نہ بولو تو میں تے پڑھنا ہی پڑھنا ہے. یہ نام رکھنے کا جو اصول ہے نا، اسے شریعت نے بیان کیا ہے، کیونکہ شریعت نے ماں کی بھی ذمہ داریاں بیان کی ہیں، باپ کی بھی. کیوں جی؟ شریعت نے ماں کی بھی ذمہ داریاں بیان کی. کیوں جی رومال والے صاحب؟ باپ کی بھی. باپ کی ذمہ داریوں میں پہلی ذمہ داری جب بچہ پیدا ہو تو حکم ہے، اور باپ کی ذمہ داری ہے کہ باپ بچے کا نام خود رکھے. بلکہ صاحب نہج البلاغہ امیر المومنین علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے ہیں جو بچہ دنیا میں آئے اور مر جائے آتے ہی اس کا بھی نام رکھو. یہ نہ ہو کہ وہ بروز معاشر تمہارا گربان پکڑے کہ تم نے میرا نام کیوں نہیں رکھا. انہیں گلا تو تسی کدوں بول دے ہو جی؟ جی تسی بولو تو اسی یہ گلا کرن تو ہٹ دے بھی نہیں. کیوں بھائی جو بندے چپ کر کے بیٹھے ہو؟ اب شریعت کہتی ہے کہ باپ کی ذمہ داریوں میں ایک ذمہ داری کہ وہ بچے کا نام رکھے، اور پھر شریعت نے بتایا کہ نام ایسا رکھے جو نام ابدیت ظاہر کرتا ہو. عبد الرزاق، عبد الرحیم، عبد المالک، عبد العلی، عبد العظیم، عبد القدوس، یعنی جو ابدیت ظاہر کرتا ہو. اور حکم ہے کہ نام وہ رکھے جس کی نسبت 14 سے ہو. تھوڑے جہ بولے جی، مہربانی کرے جی، سمجھ آ رہی گل دی؟
بچے کا نام وہ رکھو جس کی نسبت کیسے ہو, یعنی کہ بچے کے نام میں حسن آئے, حسین آئے, علی آئے, مہدی آئے, نقی آئے, تقی آئے, کوئی اس طرح کا نام بیچ میں نسبت والا ہونا چاہیے, کیونکہ یہ حکم ہے شریعت آل محمد کا. اب اگلا لفظ سنو, پہلا حکم نام خود رکھے, اچھا نام رکھ. یہ نام کا زندگی میں بڑا اثر ہوتا ہے, شخصیت میں کچھ شخصیات ایسی ہوتی ہیں دنیا سے چلی جاتی ہیں لیکن نام زندہ رہتا ہے. سردار حسین سردار صاحب مالک ان کے درجات بلند فرمائے, پوری دنیا میں نام ہے ان کا, پنجابی ادب کے غالب کہا جاتا ہے. ان جیسی شاعری شاید ہی کوئی اور بندہ لکھے, مشکل ہے, لکھ ہی کوئی نہیں سکتا. انہوں نے کس طرح شاعری کے اندر روحانیت کو اور عرفانیت کو انہوں نے بیان کیا, مولا ان کے درجات بلند فرمائے. نام شخصیت کی پہچان ہوتا ہے, ہر چیز نام کی پہچان بنتی ہے. شخصیت ہو تو اس کا کوئی نہ کوئی, آپ کا نام آپ کی پہچان, آپ کا نام آپ کی پہچان, میرا نام میری پہچان. اس لیے حکم ہے کہ نام سوچ کر رکھو. کئی مرتبہ ہم غلطی یہ کرتے ہیں کہ بچوں کے نام ٹھیک نہیں رکھتے, کامیابی بھی ناکامی میں بدل جاتی ہے. اور کئی مرتبہ ایسا ہوتا ہے کہ بندوں کے اصل نام اور ہوتے ہیں. پھر مشہور ہونے کے لیے کچھ ایسے نام ساتھ لگانا پڑتے, پھر وہ نام انہیں بخت کی بلندیوں پہ لے جاتا ہے. یہ بات بھی ہر بندے کو پتا نہیں, سرکار محسن نقوی کا نام محسن نقوی نہیں تھا, ان کا نام تھا غلام عباس. کسی فقیر نے ان سے کہا کہ اگر تو مشہور ہونا چاہتا ہے تو اب رہ غلام, تو عباس کا, لیکن نام تیرا ہونا چاہیے محسن نقوی. پریشان ہو گئے ہو, تلاڑا صاحب دا اصل نام علی ناصر تلاڑا نہیں, انہوں کا نام ہے ناصر محمود. پریشان ہو گئے ہو جی تسی, سر شناختی کارڈ میں میرا نام ہے حامد رضا, مشہور ہوں میں سلطانی کے نام سے, سلطانی میری نسبت ہے سلطان کربلا کی وجہ سے. یار بولو جو بندے چھپ کر کے بیٹھے. اب تم نے یہ مسئلہ سن لیا, اب میں تمہیں واپس اپنے ٹاپک کے ساتھ ملانے لگا ہوں. یہی ہوتی ہے خطابت کہ بندہ کہیں سے بھی گھوم کے لے کے وہیں پہ آئے جہاں سے بات شروع ہوئی تھی. شریعت کہتی ہے نہ نام باپ رکھے, تم میرا ساتھ دو نہ دو, میں تو اللہ سے بات کر کے رہوں گا. اللہ تیرے نبی کی شریعت کہتی ہے نام باپ رکھے, پھر پانچ تن کے نام تو نے کیوں رکھے؟ پتہ نہیں کسے سمجھ آئی ہے کسے نہیں آئی. حسین کی ماں ہاتھوں کو محتاج نہ کرے. شریعت کہتی ہے نام باپ رکھے, پھر پانچ تن کے نام تو نے کیوں رکھے؟ میرے نبی کا نام میرے نبی کے والد نے نہیں رکھا, اللہ نے رکھا. علی کا نام علی نبی نے نہیں رکھا, ابو طالب نے نہیں رکھا. تیرہ رجب کو علی کعبے میں آئے تھے, سولہ رجب کو نبوت کی رحل رحل پہ امامت کا قرآن آیا. نبی کعبے سے لے کے نکلے, جو بندے چپ کر کے بیٹھے ہو, نبی نے علی کو ابو طالب کے ہاتھوں پہ رکھا اور ساتھ فرمایا نام رکھیے. ابو طالب نے مسکرا کے کہا جس کے گھر میں آیا ہے وہی رکھے گا, جس کو سمجھ آئے اس کا بازو بلند ہونا چاہیے. عرش سے صدا آئی بس ایک میں علی, دوسرا یہ علی. یہ نام پہلے کسی کا نہیں تھا. سیر علاؤ سیر سیر
सिर नहीं हिलाना आंदा ते मैं समझा देना गल सही होवे ते इंज करीदा जे गलत होवे ते इंज करीदा जे हुण कुछ ना कुछ तुहानू करना पैणा मैं तुहाडी जान नहीं छड़नी ये नाम पहले किसी और का नहीं था ये नाम था अल्लाह का अल्लाह ने ये नाम अबू तालब के बेटे को दिया भारत किबला वो भी अली ये भी अली सैयदा दुनिया में तशरीफ लाई अल्लाह ने नाम दिया फातिमा हसन और हुसैन दुनिया में तशरीफ लाए नबी ने अल्लाह से नाम लेकर रखा हसन हुसैन शरीयत कहती है नाम बाप रखे अल्लाह तू पैंतन के नाम क्यों रख रहा है आवाज़े कुदरत आएगी चुप करो जो तुम्हारा तुखमत है उनका नाम तुम रखोगे जो मेरा नूर है उनका नाम मैं रख सलवात पढ़े आले मोहम्मद की जात पे बाबा आजम अल्लाह वो पांच नाम जिन नामों की वजह से आदम को खिलाफत मिली अच्छा फिर हजरत आदम को सिर्फ खिलाफत ही नहीं मिली जो बंदे चुप करके बैठे हो हजरत आदम की तौबा भी नहीं नामों की वजह से कबूल हुई फतलक्का आदम मिन रब्बी ही कलिमातिन फताबा अलैह इन्नहु हुवत तवाबुर रहीम आदम की तौबा जिन नामों की वजह से कबूल हुई वो नाम थे पंच तन के परेशान तो नहीं हो गए पूरा आशरा पढ़ा जा सकता है इन हस्तियों के नामों पर मैं हैरान हूं बंदे इनके नामों की मुकम्मल मारफत नहीं रखते हस्तियों की मारफत कौन रख सकता आदम की तौबा इनके नामों की वजह से कबूल हुई और जब आदम की तौबा कबूल हो गई तो फिर हजरत आदम की आदत थी उठते बैठते चलते फिरते खाते पीते सोते जागते या मोहम्मद या अली या सैयदा या हसन या हुसैन पैंतन के नामों की तस्बीह करते थे रावी रवायत कुतुब किताब का मैं जिम्मेदार जहां दिल ना बुलाओ साबित ना करूं मेरा बाप ही कोई नहीं तू या अल्लाह की से तस्बीह करता है आदम या मोहम्मद की तस्बीह करता था तू या अल्लाह की तस्बीह करता है आदम या अली की तस्बीह करता था पैतन के नाम की तस्बीह करते थे हजरत आदम एक दिन अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ की रब्बुल इज्जत हस्तियां पांच हैं पांचों के नाम लेता हूं लेकिन जब नाम लेता हूं ना हुसैन का मेरा दिल रोता है आवाज़े कुदरत आई आदम संभल के नाम ले हुसैन का मजलूम सारे हैं पर जो बेटी के सामने कत्ल होगा ना खुदा तुम्हारी हाय कबूल करे जो बंदे रो पड़े कभी ना रोए अपने गम में जो बतूल की गुर्बत पे हाय कहता है जो बेटी के सामने कत्ल होगा ना उसे हुसैन कहते हैं खुदा इन उड़ती हुई आवाजों पर रहम नाजल कर जो बेटी के सामने कत्ल होगा उसे हुसैन कहते हैं मैं फिर कह रहा हूं जो बेटी के सामने कत्ल होगा उसे हुसैन कहते हुसैन जैसा कायनात में कोई मजलूम नहीं यह तुम्हारा रोना हुसैन की मजलूमियत की गवाही है भाई शबीर किबला तशरीफ फरमाए बाबर साहब तशरीफ फरमाए ये जितने अजादार मौला के बैठे हैं मेरी आंखों के सामने ये अजादारी हुसैन की मजलूमियत को वाजे करती है तारक जमील साहब अल्लाह उनकी जिंदगी करे दियोबंदी आलम दीन है मुझे उनका जुमला याद आ गया टीवी में मैंने उनकी तकरीर सुनी उन्होंने रो के कहा लोगो हुसैन पे रोया करो खुदा तुम्हारी हाय कबूल करे जो बंदे रो पड़े हालांकि दियोबंदी है लेकिन बात बहुत बड़ी कर दी उन्होंने लोगो हुसैन पर रोया अगली वजह भी उन्होंने बयान की सुनी है दियोबंदी भाई है लेकिन हकीकत पता चल जाए तो फिर बयान करनी चाहिए रोग कहते हैं लोगों हुसैन पे इसलिए रोया करो
حسین وہ مظلوم ہے جس کی لاش 3 دن دھوپ میں پڑی رہی. خدا آپ کی ہائے قبول کرے جو بندے رو پڑے ہو. رو نہ سکو تو ہائے لازمی کہنا جتنے میرے سنی بھائی بیٹھے ہو. کوشش کرنا رو کے نبی کی سنت پہ عمل کرنا, کیونکہ حسین پہ رونا یہ نبی کی سنت ہے. جتنے سنی بیٹھے ہیں ہائے لازمی کہیں گے, روئیں گے لازمی, تاکہ آج یہ سنت بھی ادا ہو سکے. کہتے ہیں حسین وہ غریب ہے جس کی لاش 3 دن دھوم میں پڑی رہی. اگلا جملہ ان کا طارق جمیل صاحب کا بیان کرتا, انہوں نے کتابوں میں پڑھا اور میں نے بھی یہ جملہ کتابوں میں پڑھا ہے. وہ کہتے ہیں حسین وہ مظلوم ہے جس کا غسل اس کا خون بنا, جس کا کفن کربلا کی خاک بنی. وہ بندہ نہیں آیا مجلس جدی حجے ہائے نہیں نکلی. مولانا طارق جمیل صاحب نے جملہ کہا اور پھر روئے. رو کے کہتے ہیں مسلمانوں حسین پہ رویا کرو, اس لیے کہ اس کی اپنی بہنیں اس کی لاش پہ رو نہیں سکتی. جزاک اللہ جزاک اللہ. مولا تمہارا ماتم قبول کرے جو رو کے ماتم کر رہے ہو. نہ حسین کی بہن رو سکی نہ حسین کی بیٹی رو سکی. آج بندے سوال کرتے تم روتے کیوں ہو, ہم روئے نہ تو کیا کریں. کائنات کا وہ مظلوم ہے حسین کہ جس کی لاش پہ بہن 11 محرم کو آئی. جب آئی تھی تو ہاتھ ایسے تھے. خدا کے لیے یہ جملہ سننا نہیں, اگر تم سنی ہو نا تو سار اٹھاؤ اور مجھے دیکھو. میں غلط پڑھوں رسول کی بیٹی بروز معاشر میری شفاعت نہ کرے, رسول مجھے اپنی امت سے نہ اٹھنے دے. بہن لاش پہ آئی تو ہاتھ ایسے تھے. دیکھو میری طرف جتنے سنی ہو, جب لاش سے اٹھی تو ہاتھ ایسے تھے. جزاک اللہ جزاک اللہ. مولا آپ کا ماتم قبول کرے جو رو کے ہائے کہہ رہے. جب لاش پہ آئی تو ہاتھ ایسے تھے, جب لاش سے اٹھی یہ ہاتھ کڑی یہاں سے کھل کے یہاں آ گئی. اچھا کیوں آئی بھائی یہ سنو اور میں ممبر قبلہ کے حوالے کروں. کیوں آئی 11 محرم کو بہن آئی تھی بھائی کی لاش پر. مجھے دیکھو بھائی آخری جملہ پڑھ کے ممبر چھوڑنے لگا ہوں. 11 محرم کو بہن آئی تھی بھائی کی لاش پر, پتھروں کا ڈھیر, ٹوٹی تلواریں, ٹوٹے نیزے, ٹوٹے برچیاں, گرم ریت. کھڑے ہو کے کہتی ہے بیٹا سجاد 70 قدموں سے جگہ تو یہی بنتی ہے, پر تیرے بابا کی لاش کہاں ہے؟ کیڑا شیعہ جدی ہائے ہون نہ نکلے. رو کے سید السائدی نے فرمایا اما اسی پتھروں کے ڈھیر کے نیچے. کتاب کے الفاظ ہیں یوں ہتھ کڑی لگی تھی علی کی بیٹی کو, اس طرح پتھر ہٹائے, نیزے ہٹائے, برچیاں ہٹائی. اہل سنت روایت ہے 9 حصوں میں کٹی حسین کی لاش. ہائے کہہ کرو یا کرو, ہائے کہہ کرو یا کرو جتنے شیعہ. بھائی کی لاش دیکھ کہتی ہے مدینے والا حسین تو ہے. جزاک اللہ جزاک اللہ. آخری جملہ پڑھنے لگا ہوں. بہن نے بھائی کی لاش دیکھی, بہن نے رو کے کہا حسین تیرا سر کہاں, حسین تیرا لباس کہاں, حسین تیرا کمر بند کہاں. کربلا میں 11 محرم کو پھر زلزلہ آیا. جب بہن نے پوچھا تیری 5ویں انگلی کہاں, کٹی ہوئی گردن سی آواز آئی زینب تو بتا تیری چادر کہاں. علی کی بیٹی کو چادر اتنی پیاری تھی, دونوں ہاتھوں سے ماتم کیا. لوگوں نے ماتم روکنے کے لیے یہ ہاتھ یہاں سے کھول کے گردن کے پیچھے باندھ دیے. رو رو کے کہتی تھی حسین اگر میں زندہ بچ گئی تیرا چہلم کرنے آؤں گی. اللہ لعنت اللہ علی القوم اللہ.
مومنین اکرام تشریف رکھیں. مجلس اعضاء جاری و ساری ہے, تو تمام مومنین سکر ہوں. تمام مومنین سے التماس ہے کہ وہ مجلس میں تشریف رکھیں. ابھی مجلس جاری ہے, انشاءاللہ جاری رہے گی اپنے مقررہ وقت تک. تو ابھی آپ کے سامنے میں جس مداح اہل بیت ذاکر اہل بیت کو پیش کرنے والا ہوں, تو ان کے والد گرامی کے حوالے سے اگر بات کی جائے تو وہ ایک ایسے قاری القصائد تھے کہ جب مجلس میں قصیدہ پڑھتے تو یوں محسوس ہوتا کہ ہم کربلا میں تربت حسین کے سامنے بیٹھے ہیں. ایسی ہستیاں جہان میں بار بار نہیں آتی. میں زیادہ حال نہیں ہونا چاہتا. اب میں انہی کے حوالے سے یہ تعارف بہت ضروری تھا کہ ہماری یہ سعادت ہے, ہمارے گاؤں کی سعادت ہے کہ سائیں منظور صاحب کے فرزند ارجمند قبلہ انتصار مہدی ہمارے درمیان موجود ہے. ہماری بڑی خوش قسمتی ہے. اب ان کو مدعوت خطاب دیتا ہوں کہ وہ فضائل و مصائب محمد و آل محمد بیان فرمائیں. اس کے بعد میں گزارش کروں گا جناب اپنے محترم مجاہد حسین جاف صاحب سے کہ وہ سٹیج کی ذمہ داری سنبھالیں. جناب انتصار مہدی صاحب بلند آواز سے صلوات پڑھ لیجیے گا. سورہ فاتحہ. بسم اللہ الحمد للہ رب العالمین. الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوات بلند آواز. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على انبیائی و رسلہ اجمعین. اونچی آواز نہ پڑھو. صلوات اللہم صلی علی وعلا وزیرہ و خلیفتہ و ابن امہ امیر المومنین و امام المتقین علی ولی اللہ. بلند صلوات مرسل علی جنات اللہم صلی علی محمد اللہ. عشق کا آئینہ تصویر سلف ہے چہرے. پہلی ربائی میں مرسل پاک سرکار قائم آل محمد اللہ. با
بارویں مولا دی شان وچ پڑھن لگا میر تکلم دے ویکھی انتظار ہے امام زمانہ انتظار ہے نا جناب وہ مومن ہی نہیں جن نہ ہوئے کوئی مومن ہے جس نے بے چینی نال سکار دا انتظار ہے تو پتا یہ بھی تمہیں ہو سی کہ آمنا کتنے کعبے تھے عشق کائنا تصویر سلف ہے چہرے حامل رونق انوار نجف ہیں عرض کریا انتظار اپنا کہاں ختم ہوا ہے مولا قبر میں جا کے بھی کعبے کی طرف ہے حیدری مہربانی کرو مولا حسین وسطہ رکھن بانیان نو بہت زیادہ رزق اور طاقت عطا فرما تاکہ پاکاں دیاں اے پاک پوڑیاں او بہت زیادہ رونق رکھ وچ ربائی کور پڑھ لو زندگی کے صدر دروازے پہ لکھا ہے حسین زندگی کے صدر دروازے پہ لکھا ہے حسین موت کو ہم سے اجازت لے کے آنا چاہیے مولا حسین کیا بات ہے تہاڈی کیا بات ہے اگلے دو مصرے قیمتی اتنے نے کہ میں انہوں کی قیمت ضرور پڑھتا بسم اللہ کرا مولا حسین زندگی کے صدر دروازے پہ لکھا ہے حسین موت کو ہم سے اجازت لے کے آنا چاہیے عرض کرے ظلم اپنی انتہا پہ تھک کے جب رونے لگا تب علی اصغر نے سوچا مسکرانا مولا حسین حیدری جی جی میں لکھ والی بڑا بادشاہ جی میں سب کے زندگی کے صدر دروازے پہ لکھا ہے حسین صبح موت کو ہم سے اجازت لے کے آنا چاہیے ظلم اپنی انتہا پہ تھک کے جب رونے لگا تب علی اصغر نے سوچا مسکرانا میں سب کے جا سلوات پڑھو نا باب الفوائد بادشاہ رضا اللہ بڑا ہی خوبصورت ماحول میرا تو پہلی دفعہ اس جگہ تے نماز پڑھن دا موقع مولا حسین بادشاہ تانوں وسطہ رکھن تاکہ آمد شاہ آباد رہو ہر دکھ درد بیماری مصیبت تو پاک تو دور رکھن جتے پیر ہوئے ہوتے خیر مولا حسین تانوں وسطہ رکھن فقیر ملنگ جا بندے ہیں تہاڈی جتی بھی میرے تو مہنگی ہے میں مسکین جا بندا ایسا مسکینہ کی ذکر کرتا ذکر ہو رہا ہی بندہ ہو سکتا ہے جنہوں سمجھتا ہو گیا سیتا سرکار مرشد علی سردار دی جتی نو بھی سمجھن دی طاقت نہیں رکھتے بس سائیاں دا نام لین دی کوشش کر لیا تو ایک بڑا سادہ جا قصیدہ میں آج کے لکھے ہیں نماز رکھ کے سناؤں مینو عشق حسین دا
نظر لین دے بڑا سادہ جا مینو اس کے حسین کا نظارہ لین دے مولا حسین دا پاک مشنر پاک ممبر گواہ ہے کدی بھی ممبر تے سوچ کے نہیں کھلوتے دادا لواؤ گے مائسا لکھاؤ گے کاروبار چمکا مولا پاک دا ایک ممبر گواہ ہے میرے سائی گلے گواہ ہے وہ اندر میں زیادہ جان دے مکانے لگے ٹھیک ہے نا جی اپنی نماز سمجھ کے پڑھنا تھی اپنی پڑھو میں اپنی پڑھ مینو عشق حسین دا نظر لین دے مینو عشق حسین دا نظر لین دے حسین دا نظر لین دے پچھے کر لے جنتاں چھڈ لین دے پچھے کر لے جنتاں کیوں چھڈ لین دے مینو عشق حسین دا نظر لین دے صلوات پڑھو پاک حسین دی ذات اللہم صلی علی محمد و آل محمد و اجل فرجکم مسجد نبوی پاک رسول دا پاک سر سجدے چے کنڈ دیا کہ اصل نماز بے گئی جدو تسبیحاں ودھیاں پاک رسول فرمایا میرے اللہ قانون بدل دے پیا سر چاہ نہ لوا آواز قدرت آئی میں عاشق ہاں تیرا تیرا عاشق جاگ دے پیا ہونا میں کیا کیا میں اپنی پڑھنی ہے تو ساتھ اپنی پڑھنی ہے میں عاشق ہاں تیرا تیرا عاشق ہے میرا میں عاشق ہاں تیرا تیرا عاشق ہے میرا تو بھی پیارے نو کرنے میں بھی کرنا بتھیرا جنی دیر بہندائے ایک آج بہن دے میں صدقے جاوا ایک نعرہ میں نعرہ نہ مر سکے نہیں مولا حسین بس درکل گل لے بھی میں ترا مصرع جو ردیف لکھی ہے جڑا رپیٹ ہوتا ہے مینو عشق حسین دا نظارہ لین دے جنی دیر بہندا اے نو اج بہن دے کیوں جنی دیر بہندا اے اللہ پیاندا اے اج بہن دے مینو عشق حسین دا نظر لین دے درود پڑھو پاک حسین دا اللہم صلی علی محمد و آل محمد ایک بیمار فرشتہ گھبرا کیوں گیا ہے ان دینے فرشتے بھی گھبرا فطرے سے تین شعبان پاک شبیر دے جھولے نال مس ہو کے پہلے نالوں بھی تیزی نہ لڑی ہے اور آسمان تے جا کے پھر وہ گل کیتی سو کہ مم مسی ہے کو میرے دیا جبریل نے ہلکی جی جھڑک دیتی ہو سا کیا منٹ بھی نہیں ہویا تینو شفا ملی پھر وہ گلا جبریل نے پاس سوے کے پھترا سا دائے ہوڑے کیوں میں گھبرا بڑیا کٹیا سزاوا
کے جاواں میں قربان جاواں جنت تو خوبصورت وال جی بسم اللہ ہن کیوں میں کھب مسلی ذرا تین پھر مہربانی کبلا مہربانی مولا حسین رزق وقت اضافہ کرنا ذرا تین پھر مینو اس کے حسین دا نظر لین دے پڑھو صلوات حسین سردار دا قصیدہ ایک بڑا لگا میں اپنے والد گرامی کلندا لکھے مولا حسین تانو وسط رکھن اگر کافر نو کافر سدوت بنا دے تے بہ کے گل کیویں سی کون بایا نے پیار کیا پھر گل سنا آلے محمد دی تبلیغ دا طریقہ وکھرا ہے نا حسنین شریفین مسجد داخل ہوئے تے ایک بزرگ سفید ریش وضو غلط کر رہے ہیں تو مولا حسن سردار فرمایا کہ حسین ویرن ویکھنا بھائی بزرگ ظاہر ساڈے تو ایج زیادہ ہے کیوں سمجھائیے تو حسین بادشاہ فرمایا ہو ایک طریقہ ہے دوواں ویران نے رل کے آخیا کہ بزرگو اے میرا چھوٹا بھائی حسین میں بڑا والا حسن اے آدھے نے وضو میں ٹھیک کرنا میں یا نہ میں وضو ٹھیک کرنا تسی فیصلہ کرو ساڈے چ وضو کون ٹھیک ہے دوواں سرداراں نے وضو کیتا تو بزرگ سمجھ گیا کہ وضو میں غلط کیتا کیونکہ نہ تبلیغ دا طریقہ ہے وکھرا دور آئے گا سناواں گے تہانوں سارا کچھ جو جو آکو گے مولا حسین تہانوں وسط رکھن تاکہ قیامت شاہ دا بہادر وہ ایک سیدھا میں تہانوں سائیں دا کلم دا خطبہ تل بیان مرشد علی سردار دا پڑھ لگا نہج البلاغہ 533 نمبر صفحہ مفتی جعفر حسین نے ترجمہ 28 مکتوب مرشد فرماتے ہیں یہ دنیا میری ساختہ اور پرداختہ ہے یہ میری بنائی ہوئی میری پالی ہوئی ہے میں اللہ کا بندہ ہوں میں اللہ کا بندہ ہوں باقی ساری دنیا میرے بندے اگر الفاظ نہ ہوں جو سزا چاہے دے گا بسم اللہ حاضر 28 مکتوب پڑھ کے دیکھ لو مرشد نے یہی فرمایا سرکار فرماتے ہیں جو کچھ میں مرلا بنایا ہے دسن تو منع کیتا ہے مگر چند گلا میں تو اگو اپنے یہاں دسنا انہاں چند گلا جو سائیں اللہ نے کچھ گلا سن لیا انہاں لکھیاں نے تے میں مسکین دی سنا ہو میں ہمیں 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 ہاں میں ہمیں ہاں
ਅਸ਼ਿਕ ਮਾਂਦਰ ਤਸਵੀਰ ਬਣਾਉਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਤਕਦੀਰ ਵਾਲੀ ਤਖਤੀ ਤੇ ਤਕਦੀਰ ਲਿਖਾਉਂਦੇ ਜਿਹੜਾ ਓ ਮੈਂ ਹੈਦਰੀ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਅਸ਼ਿਕ ਮਾਂਦਰ ਤਸਵੀਰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਜਿਹੜਾ ਤਕਦੀਰ ਵਾਲੀ ਤਖਤੀ ਤੇ ਤਕਦੀਰ ਲਿਖਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਓ ਮੈਂ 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 ਹਾਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਓ ਮੈਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਹਾਂ ਓ ਮੈਂ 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 ਹਾਂ ਤਵਜੋ ਸੂਰਜ ਨੂੰ ਚਲਾਉਂਦਾ ਏ ਜਿਹੜਾ ਨਬੀਆਂ ਨੂੰ ਬਣਾਉਂਦਾ ਏ ਜਿਹੜਾ ਜਿਸ ਵਕਤ ਚਾਹੇ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਸ਼ੇਰ ਮੁਲਾਦਾ ਹੁਸੈਨ ਜੋ ਜਲ ਤੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਮਾਮਨ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਬਚਵੇਂਦੇ ਦੋਜਖ ਤੋਂ ਮੈਂ ਕੋ ਜੋ ਯਾਦ ਕਰੇਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਜੋ ਯਾਦ ਕਰੇਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਬਾਦ ਮਰਨ ਦੇ ਹੈਦਰੀ ਜੋ ਜਲ ਤੂੰ ਗਿਣ ਕੇ ਮਾਮਨ ਦੀ ਮਦਦ ਕਰੇਂਦਾ ਰਹਿੰਦਾ ਏ ਮਦਦ ਕੀਤੇ ਬਾਦ ਮਰਲ ਦੇਵੀ ਮੈਂ ਤਾਂ ਤੋ ਦੱਸਦਾ ਪਿਆ ਮਦਦ ਕੀਤੇ ਸ਼ਾਹ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਮਾਤਮੇ ਦੇ ਕਬਰ ਚ ਆਂਦਾ ਏ ਜਿਹੜਾ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਸਤ ਰੱਖਣ ਇੱਕ ਸੀਧਾ ਹੋਰ ਸੁਣਾ ਬਰਾਤ ਨਹੀਂ ਨਾ ਗਏ ਤੁਹਾਡੀ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਜੀ ਆਪ ਜਿਹੜੇ ਭੇਜੇ ਨੇ ਰੱਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਸਰਦਾਰਾਂ ਦਾ ਅੱਗੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਖਿਆ ਕਿ ਮਲੰਗ ਜਿਹੇ ਬੰਦੇ ਆ ਵਾਕਈ ਤੁਹਾਡੀ ਜੁੱਤੀ ਮੇਰੇ ਤੇ ਬੜੀ ਮਹਿੰਗੀ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦਾਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਨਾਜ਼ਿਮ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਜੀ ਹੁਸੈਨ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਸਤਾ ਰੱਖਣ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦੇ ਮਕਾਮ ਦਾ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੈ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਆਪ ਜਿਹੜੇ ਪੂਰੀ ਤਵਜੋ ਲਿਆ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਅਲੀ ਵਾਲਿਓ ਸਰਦਾਰ ਕਿਆ ਕਹਿਣਾ ਪਾਗਲੀ ਤੋਂ ਖਿਨ ਕੇ ਤੇ ਮਹਦੀ ਤੇ ਇਨਾ ਬਹਾਰਾਂ ਦਾ ਹਸਨੈਨ ਸ਼ਰੀਫੈਨ ਪਾਕ ਨਾਨੇ ਦੇ ਪਾਕ ਮੋਢਿਆਂ ਤੇ ਸਵਾਰ ਵੱਲੈਨ ਦੀਆਂ ਜ਼ੁਲਫਾਂ ਹੱਥਾਂ ਚ ਹਰ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਮਦੀਨੇ ਦੀਆਂ ਗਲੀਆਂ ਚ ਹਸਨੈਨ ਦੀ ਸਵਾਰੀ ਬਣ ਕੇ ਪਟੋਲਦੇ ਇੱਕ ਸਾਹਬੀ ਮਿਲਿਆ ਏ ਜਿੰਨੇ ਨੇ ਤਨਜ਼ ਨਾਲ ਆਖਿਆ ਕਿੱਡੀ ਸੋਹਣੀ ਸਵਾਰੀ
رسول خدا دے پاس ویکھیا تے سن اسواری سوار دا کیا کہنا بسم اللہ مولا حسین مستر کیا بات کیا بات تہاڈی کیا بات ایک نعرہ مارو پاک علی دے نام دا سارے مل کے اوچے وا بسم اللہ کرا سبحان اللہ مولا تانو اجر عطا کر بے شک اگر اس عبادت دا اجر نہیں تے پھر شاید کیڑی عبادت دیکھ لا میرے پاس ستل بار دنے توجہ کیا بات ہے بس چند منٹ سے مسائل جی بے فکر کوئی مخصوص مضمون پڑھنا ہے تو دس تو میں اپنی مرضی نال پڑھ گیا وقت فجر دے پنجی رجب تو یہ ہوتی ہے میرے ستویں امام دی شہادت دا دن آ رہے ہیں میں پتر قربان کرا جڑے ایران ویخ آئے ہو زیارات کر رہے ہیں گواہی دی ہوں گے ایڈا مظلوم امام میں نہیں ڈٹھ جنگل آئے پہاڑ آئے دیاں دیاں قبر پترا دیا ہائے میں سب گیا وقت فجر دے مل ہو کا بغداد دے شہر بھی چلے کوئی قیدی مر گیا کوئی قیدی قید خانے وچ جندی قید آئی چوڑا جی جی میں لکھ مر جاتا گیا وقت فجر دے مل ہو کا میں صدق تے بغداد دے شہر وچالے کوئی قیدی مر گیا قید خانے وچ جیندی قید آئی چھوڑا چودہ سال کوئی رشتے دار
ਯਵਾਕਬ ਹੋਵੇ ਯੁਦਾਨ ਕੇ ਮਯਤ ਸੰਭਾਲੇ ਨਹੀਂ ਤੇ ਬਾਜ ਕਫਨ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਦੇ ਕਰ ਡੇ ਸੋ ਮਯਤ ਮਯਤ ਹਵਾਲੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾ ਸਿਵਾਏ ਨਾ ਹਜਵਾ ਦੇ ਮੁਜ਼ਾਹਰਾ ਦਾ ਚੱਲ ਕੋਈ ਦੁੱਖ ਨਾ ਦੇ ਐਡਾ ਸੋਹਣਾ ਰੋਇਓ ਇਹਦਾ ਅਜਰ ਪਾਕ ਸਕਦੀ ਇੱਕ ਬੰਦ ਹੋਰ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਾ ਤ੍ਰੈ ਮਈਅਤ ਜਹਾਤ ਗਰੀਬਾਂ ਦੇ ਗੁਜ਼ਰੇ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਤੇ ਨਹੀਂ ਜੱਗ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਜ਼ੀਰ ਪੱਥਰ ਦੀ ਸਿਲ ਨੂੰ ਦਿਲ ਤੇ ਰੱਖੋ ਤਾਜ਼ਾ ਕਰ ਕਰੇ ਤਕਰੀਰ ਬੜੇ ਬੜੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦੀਆਂ ਲਾਸ਼ਾਂ ਵੇਖੀਆਂ ਜਗੀ ਮੈਂ ਅਜੀਬ ਗਰੀਬ ਦੱਸਣ ਲੱਗਾ ਵੇਖੀ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਇੱਕ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਘੋੜੇ ਭੱਜ ਗਏ ਦੂਜੀ ਲਾਸ਼ ਨੂੰ ਲੱਗੇ ਤੀਰ ਲਾਸ਼ ਮਜ਼ਦੂਰਾਂ ਚਾਈ ਲੱਥੇ ਪੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਪੁੱਲ ਬਗਦਾਦ ਜ਼ੰਜੀਰ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾਵਾਂ ਹੋ ਕਿ ਮੇਰੇ ਸਜਦੇ ਮਾਂ ਨੇ ਮਜਲਿਸ ਸੇ ਆ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਬਿਸਮਿਲਲਾ ਕਰਕੇ ਆ ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਵੇਖ ਮੇਰੇ ਪਾਸ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਪੜ੍ਹੋਵੀ ਰਜਬੇ ਅਧਰਾ ਦਵੇ ਲਏ ਸਿਪਾਹੀ ਅੰਗੂਰਾ ਚਹਿ ਮਿਲੋ ਕੇ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ ਰੱਖਿਆ ਦੇ ਕਹਿਦੀ ਅੰਗੂਰ ਖਾ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਕਮੀਨਾ 14 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਦਾਣਾ ਤਰੋੜਿਆ ਸੀ ਮੂੰਹ ਚੁੱਪੜਿਆ ਸੀ ਇੰਨਾ ਲਿਲਾਹ ਇੰਨਾ ਇਲਹਿ ਰਾਜ ਦਾਣਾ ਖਾਵਣ ਦੇ ਬਾਅਦ ਰੰਗ ਜ਼ਰਦ ਹੋਇਆ ਸੀ ਸੱਜੇ ਪਾਸੇ ਲੁੱਟਦਾ ਲੁੱਟਦਾ ਲੋਹੇ ਦੀਆਂ ਸੀਖਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਤਰੇਵੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਚੱਬੀ ਗੁਜ਼ਰੀ ਪੰਜੀ ਦੀ ਰਾਤ ਆਈ ਅੱਧ ਰਾਤ ਦਾ ਵੇਲਾ ਹੈ ਸਿਪਾਹੀ ਰਵਾਇਤ ਕਰੇਂਦਾ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਖੂਨ ਦੀ ਉਲਟੀ ਕਰਦਾ ਉਲਟੀ ਤੋਂ ਫਾਰਗ ਹੋ ਕੇ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਮੱਥਾ ਰੱਖਦਾ ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰੀਆਂ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਮੁਸੱਲੇ ਤੋਂ ਮੱਥਾ ਚਾ ਕੇ ਸੁਲਾਖਾ ਚ ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਰਾਹ ਵੇਦਾ ਥੱਕੀ ਨਾ ਮਸੈਮ ਦੇ ਜੁਮਲੇ ਮੈਂ ਹੁਣ ਪੜਨ ਲੱਗਾ ਅਜੀਬ ਸਵਾਲ ਕੀਤਾ ਇਸ ਦਰੋਗੇ ਇਹ ਅਦੋ ਬੇਵਤਨ ਕਹਿੰਦੀ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਤੇਰੇ ਬਹੁ ਪਰ ਸੈਯਦਾ ਦਾ ਹਾਂ ਉੱਤੀ ਪੁੱਤਰ ਆਦਾ 14 ਸਾਲਾਂ ਚ ਇੱਕ ਵੀ ਮੁਲਾਕਾਤ ਤੇ ਨਹੀਂ ਹੋਇਆ ਅੱਜ ਆਖਰੀ ਰਾਤ ਵਤਨ ਦਰਾ ਕਿਉਂ ਇਹਨੇ ਸੈਯਦਾ ਦੇ ਤਾਨੇ ਨਮਾਨ 16 ਪੁੱਤਰ ਘਰੋਂ ਟੁਰੇ ਨੇ ਰਾਹਾਂ ਵਿੱਚ ਮਾਰੇ ਗਏ ਅੱਜ ਮੈਂ ਧੀਆਂ ਨੂੰ ਮਿਲਣ ਪਿਆ ਮੈਂ ਨਾ ਮੇਰੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਖੋਲ ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਨੇ ਜ਼ੰਜੀਰ ਤੇ ਨਜ਼ਰ ਮਾਰੀ ਜ਼ੰਜੀਰ ਟੁੱਟ ਗਏ ਮੌਜੇ ਨਾਲ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਚ ਬਾਹਰ ਇੱਕ ਕਦਮ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਬਾਹਰੇ ਜਾ ਕੈਦ ਖਾਨੇ ਦੀ ਚੁੰਡ ਚੋ ਇੱਕ ਪਰਦੇਦਾਰ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਏ ਜਲਦੀ ਬੱਲੇ ਕੱਲ ਦੀ ਆਈ ਬੈਠੀ ਬਸ ਖਤਮ ਆਖਰੀ ਦੋ ਜੁਮਲੇ ਪੜਾ ਤੇ ਛੋੜ
ਅੱਜ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਪੁੱਲ ਤੇ ਜਨਾਜ਼ਾ ਰੱਖ ਕੇ ਟੁਰ ਗਏ। ਮੈਂ ਸਦਕੇ ਜਾ, ਇਸ ਤੋਂ ਵੱਡਾ ਮੈਂ ਮਸਾਹਿਬ ਕਿੱਥੋਂ ਪੜਾ ਜਿਹਦੇ ਵਤਨ ਤੇ 19 ਪੁੱਤਰ 18 ਧੀਆਂ ਉਸ ਕੱਲੇ ਦੀ ਲਾਸ਼ ਬੁਲੇ ਬਗਦਾਦ ਤੇ ਪਈ ਕੱਲੀ ਤਬਾ ਮੋਮਨਾ ਮਾਈ ਰੋਂਦੀ ਬੈਠੀ ਅਧਰਾ ਤਵੇ ਨਾ ਸੁਲੇਮਾਨ ਅੱਬਾਸੀ ਘੋੜੇ ਤੇ ਚੜ ਕੇ ਲੰਘਿਆ ਇਹਦੇ ਕੰਨਾਂ ਤੇ ਤਵਾ ਦੇ ਰੋਵਣ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਘੋੜਾ ਰੋਕਿਆ ਰੋਕਿਆ ਤਾਂ ਕੌਣ ਰੋਵਣ ਵਾਲੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਹੈ ਤਬਾ ਮਾਈਆ ਸੁਝਾਣਦਾ ਹੈ ਯਾਦਾ ਸੱਤ ਪੁੱਤਰ ਆ ਨੀ ਕਿਹੜਾ ਮੋਇਆ ਜੀ ਆਦੀ ਇਹ ਮੇਰਾ ਨਹੀਂ ਬਤੂਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਇਮਾਮ ਮੂਸਾ ਕਾਜ਼ਮ ਘੋੜੇ ਤੋਂ ਛਾਲ ਮਾਰ ਕੇ ਲੱਥਾ ਹੈ ਅੰਧਾਰੇ ਚ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਦਾ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਨੀ ਕਹਿਦਾ ਤਵਾਦੀ ਨਹੀਂ ਸੁ ਛੁੱਟੀਆਂ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਵੇਖ ਹੱਥ ਲਾ ਕੇ ਆਦਾ ਮੈਂ ਮਰ ਜਾ ਅਜੇ ਵੀ ਕੜੀਆਂ ਪਾਈ ਤਵਾਦੀਏ ਸੈਯਦ ਦੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਲਹਾ ਆਦਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਔਜ਼ਾਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੰਬਾ ਨਹੀਂ ਪੜਨਾ ਇੱਕ ਬੰਦ ਪੜ ਕੇ ਛੋੜਨ ਲੱਗਾ ਆਦੀਏ ਸਾਡੇ ਮੁਹੱਲੇ ਚ ਇੱਕ ਲੁਹਾਰ ਆਈ ਮਹਿਮੂਦ ਉਹਦਾ ਨਾਮ ਆਈ ਉਸ ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਆਈ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਸਈਦਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਕਰੂੰ ਉਹਦਾ ਸਾਹ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਗਿਆ ਉਹਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੜਕਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਪ ਜਾਗ ਸਈਦਾਂ ਨੂੰ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਅਧਰਾ ਤਵੇ ਲੈ ਲਬਦਬ ਦੇ ਖਤਮ ਇਹ ਚਿੱਠਾ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਕੱਪੜੇ ਚ ਕੋਈ ਸ਼ੈ ਲੁਕਾਈ ਹੋਈ ਹੈ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਇਹਦੇ ਕੋਲੋਂ ਲੱਖ ਲੱਗਾ ਹੈ ਬਾਦੂ ਤੋਂ ਨਾਪ ਕੇ ਆਇਆ ਭਾਈ ਕੰਮ ਤੈਨੂੰ ਵੀ ਜਲਦੀ ਦੇ ਮਗਰ ਮੈਨੂੰ ਮਹਿਮੂਦ ਲੋਹਾਰ ਦਾ ਘਰ ਦੱਸ ਇਹ ਆਦਾ ਕੀ ਅੱਖ ਨਹੀਂ ਆਦਾ ਉਸ ਮੰਨਤ ਮੰਨੀ ਹੋਈ ਅੱਲਾ ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਦੇਵੇ ਮੈਂ ਸਜਦਾ ਤੇ ਕੰਮ ਕਰਾਂ ਉਹਦਾ ਸਾਲ ਦਾ ਪੁੱਤਰ ਹੋ ਗਿਆ ਈ ਤੇ ਸਜਦਾ ਨੂੰ ਕੰਮ ਪੈ ਗਿਆ ਮੂੰਹ ਤੋਂ ਕੱਪੜਾ ਲਹਾ ਗਿਆ ਦਾ ਮੈਂ ਮਹਿਮੂਦ ਥੱਕੀ ਨਾ ਨਿਆਦ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਵੇਦਾ ਪਿਆ ਦਾ ਤੂੰ ਜੋ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਵੇ ਤੈਨੂੰ ਕਹਿ ਜਗਾਇਆ ਏ ਆਦਾ ਮੈਂ ਸੁੱਤਾ ਪਿਆ ਜਾਂ ਮੇਰਾ ਸਿਰ ਹਿਲਿਆ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਏ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਜਵਾਨ ਜਾਂਦੇ ਦੋਵੇਂ ਬਾਜ਼ੂ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਏ ਜਾਗ ਮੈਂ ਤੈਨੂੰ ਅੱਬਾਸ ਕਿੰਨਾ ਆਦਾ ਮੈਂ ਡਿੱਠਾ ਏ ਮੇਰੇ ਸਿਰ ਤੇ ਜਵਾਨ ਜਾਂਦੇ ਦੋਵੇਂ ਬਾਜ਼ੂ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਜ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਮਹਿਮੂਦ ਪੁੱਲ ਤੇ ਆਇਆ ਏ ਖਤਮ ਛੱਡ ਮਾਰ ਕੇ ਆਦਾ ਤਵਾ ਅਦੀ ਮਹਿਮੂਦ ਹਾਂ ਪੁੱਤਰ ਦੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਉਹ ਵੀ ਆ ਗਰੀਬ ਸੈਯਦ ਦੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਲਾਹਾ ਰੋਵਣ ਵਾਲੇ ਜਿਵੇਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਤਸ਼ਹੁਦ ਚ ਬਾਂਧੇ ਬਹਿ ਕੇ ਮਹਿਮੂਦ ਸੈਯਦ ਦੀਆਂ ਕੜੀਆਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਪਿਆ ਲਾਉਂਦਾ ਹੈ ਤਵਾ ਜ਼ਮੀਨ ਛੋੜ ਕੇ ਉੱਠੀ ਆਦੀ ਮਹਿਮੂਦ ਜਲਦੀ ਕਰ ਕੜੀਆਂ ਛੋੜ ਪੁੱਲ ਤੋਂ ਲਹਿ ਜਾ ਆਦਾ ਅੱਧ ਰਾਤ ਵੇਲੇ ਸਦੇ ਕੜੀਆਂ ਤਾਂ ਲਗਾਵਣ ਦੇ ਆਦੀ ਤੈਨੂੰ ਕਿਹੜਾ ਪਤਾ ਹੋਵੇ ਲਾਸ਼ ਤੇ ਵਾਰਸ ਆ ਗਏ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਕਿਹੜੇ ਵਾਰਸ ਤਵਾ ਆਦੀ ਜਿਹੜੀ ਤੁਰਦਿਆਂ ਰੱਖ ਦਈਏ ਹੱਥ ਪਾਸੇ ਅਲਾ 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 ਅਲਾ